أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب صلوات بابا سلام پڑھتے ہیں وَسَلَاتُ وَسَلَامُ عَلَىٰ أَهْلِهَا اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله صلوات باواز بلند پڑھ دیجئے دعا گو ہوں خالق دو جہاں سب کا اس مقدس بارگاہ میں چلایا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے بھائی کامران اس کے خانوادے نے جو اہتمام کیا بطفل محمد و آل محمد وہ اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے اس مجلس کا جر عظیم عطا فرمائے مالک ان کی اور آپ کی تمام حاجات کو پورا فرمائے ہمارے بھائی تراب نے جو دعا کے لیے کہا مالک ان کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے مجلس کی روحانیت کے لیے مل کے بابا سے بلند تر صلوات تو جناب اجازت ہے جناب نوکری شروع کی جائے کیونکہ میزبان ہے بھائی ہمارا تو ہمارا یہاں بیٹھنا بنتا ہے اسی محبت میں بیٹھے ورنہ جلسوں پہ میں بیٹھتا نہیں ہوں لیکن ایک جملہ کہنے لگا ہوں آپ کی محبت میں آپ نے اس میں نظر مل کے بابا سے بلند صلوات پڑھ دی آجو سارے آجو بسم اللہ کریں جی نوکری شروع کریں جناب اجازت ہے جناب دائیں بائیں سارے پاس ایک جملہ کہہ کے میں مجلس آغاز کرنے لگا ہوں آپ نے میری طرف دیکھنا ہے اسی جملے سے پتہ چل جائے گا کہ میں نے دو چار منٹ پڑھنا بھی ہے یا دعا کر کے اپنے حصے کی عبادت کر کے میں جانے لگا ہوں حمد ہے اس اللہ کی جو لفظ اس پہ بول گیا وہ بادشاہ ساری بات سمجھ آئے گا حمد ہے اس اللہ کی پھر سن لو بابا شاہ جی سرکار نقوی صاحب جملہ میرا پہلا ہی قیمتی ہوتا ہے اسی پہ میں نے ختم کر دینا حمد ہے اس اللہ کی شکر ہے اس اللہ کا کس اللہ کا اس اللہ کا کہ جس نے علی بنایا اپنے لیے تھا عطا ہمیں کر دیا ہائے ہائے حمد ہے اس اللہ کی شکر ہے اس اللہ کا کہ جس نے علی بنایا اپنے لیے تھا عطا ہمیں کر کے اپنے حبیب مصطفیٰ سے کا اعلان کر کے کہہ دے اب علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے علی بولنا بھی عبادت ہے علی لکھنا بھی عبادت علی سوچنا آپ سلامت رہے علی کا ذکر ثواب نہیں ہائے ہائے ہمیں بنایا عبادتوں کے لیے علی بنایا اپنی پہچان کے لیے ہائے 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 ہم عبادت کریں وہ کہتا تم پہ واجب کر دیا ہے کہ تم عبادت کرو لیکن جب علی سر سجدے میں رکھ کے کہے نا سبحان رب یلہا لہو بحمدی حجاب وحدت میں زلزلہ آ جاتا ہے فرشتہ میں متکبر ہو گیا آج علی نے مجھے سجدہ کر دیا آپ سلامت رہے جس کا ایک سجدہ اسے متکبر ثابت کر دے میں نے صرف ترجمہ کرنا آپ کی زندگی چمتا ہے آپ سلامت رہے تاجہ بھائی جملہ بس ایک ہی پڑھوں گا زیادہ چوڑ لمبا چوڑا نہیں قرآن مولوی سے نہیں مولا سے لینا چاہیے آپ کا تو حتمہ دارا میرا حمدانی صاحب قرآن مولوی سے نہیں مولا سے لینا چاہیے قرآن ہدایت کرتا ہے کہ نہیں کرتا اور دو چار منٹ میں نہ بولو میں تین گھنٹے بیٹھے ہیں کہ کامران دی محبت ہے قرآن ہدایت کرتا ہے کہ نہیں کرتا کرتا ہے قرآن بھی ہدایت کرتا ہے چودہ بھی ہدایت کرتے ہیں لیکن دونوں کی ہدایت میں فرق یہ ہے قرآن فقط راستہ دکھاتا ہے چودہ منزل پہ چھوڑا دے قرآن راستہ دکھاتا ہے چودہ منزل پہ چھوڑ گیا ہے تو ہدایت کبھی اس کی ہوگی جو منزل پہ چھوڑ آئے آپ سلامت رہے
قرآن حکم دیتا ہے، 14 کر کے بھی کھاتے ہیں۔ قرآن نے کہا اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکات، نماز پڑھو زکات دو، یہ حکم ہے سارے مذاہب کے لیے ہے۔ یہ 2 رکعت 3 رکعت 4 رکعت یہ کس نے بتائی؟ قرآن حکم دیتا ہے، 14 کر کے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، 14 کر کے دکھاتے ہیں۔ قرآن نے کہا اقیم الصلاۃ، علی نے پڑھ کے دکھائی۔ قرآن نے کہا آتوا الزکات، علی نے دے کے بتا دیا ہے۔ چلو جسے سمجھ آ گئی بات، ہائے ہائے، دنیا کو بتا دیا قرآن اہل بیت کے علاوہ نہ کل کافی تھا نہ آج کافی ہے۔ قرآن کافی تب ہوگا جب 7 اہل بیت ہوں گے۔ ایسا قرآن مولوی کو نہیں لینا بھائی سادہ، ایسا قرآن نہیں لینا مولوی کو، لو قرآن لینا کس سے ہے؟ مولا سے، جمل بھائی مولا سے لے چلے۔ قرآن کو قرآن کے وارثوں سے لیتے ہیں، تو قرآن کے وارث کون ہیں جناب؟ یہ 73 فرقوں میں ایک میرے سامنے بیٹھا ہے جسے میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں۔ ہمارے نزدیک قرآن 14 سے لینا ہے، باقی 72 کا کی کریے؟ چھڑ دی انہوں نے، اس کا حال ایک ہی ہے بھائی اسکر، اس کا حال ایک ہی ہے کامران بھائی، قرآن سے پوچھتے ہیں، قرآن تو بتا تیرا وارث کون ہے۔ چلو اب جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا مجھے دکھ ہوگا، قرآن تو بتا تیرا وارث کون ہے۔ قرآن نے کہا ثم اورثنا الکتاب الذی نصطفینا من عبادنا، ہم نے مصطفیٰ بندوں کو اس قرآن کا وارث بنایا۔ ہائے ہائے، ترجمے پہ وہ پتا چھوڑ کے جانے لگا ہے، مصطفیٰ بندے کون؟ آیت آئی قبلہ لیاقت صاحب بڑی پیاری بات کرنے لگا، ایک صحابی آیا جس کا نام کرونے دی وجہ تو میں بھول گیا، آگے کہتا ہے یہ مصطفیٰ بندے کون ہے، کہاں ملیں گے؟ مصطفیٰ مسکرا کے فرماتے ہیں اگر قرآن کافی ہے تو اس سے پوچھ لے۔ نہیں نہیں نہیں، دل بندوں کو بات سمجھ نہیں آئی ہے، اگر قرآن کافی ہے تو اس سے پوچھ لے، یعنی قرآن کے ساتھ عمل مصطفیٰ بھی ضروری ہے۔ اب سیدھے راستے آیا نا، تجھے بتاؤں گا نہیں دکھاؤں گا، مصطفیٰ آگے آگے صحابہ پیچھے پیچھے چلتے چلتے محلہ بنی ہاشم میں علی اور بطول کے در پہ رک کے مصطفیٰ نے کہا یہ وہ دروازہ ہے جہاں مصطفیٰ بندے رہتے ہیں، علی باہرا، حسن باہرا، حسین باہرا، ہاتھ پکڑ کے کہا قرآن ورثہ ہے، یہ وارث ہے۔ بس آخری جملہ، آپ سلامت رہے، ختم کر دی سورہ محمد کی آیت جی، اس سے زیادہ راجو آدھے ملے آجے، ہائے ہائے، اس سے زیادہ پڑھوں گا ہی نہیں، میرے اپنے بیٹھے میں ساروں کو ناموں سے نامتا ہوں، لیکن ایک تحفہ دے کے جانے لگا ہوں، ایسا تحفہ دے کے جاؤں گا مجلس ہو کے ختم ہو کے اگلے سال تک یاد رکھو گے سورہ محمد کا فقط ترجمہ، الذین کفروا فصدوا عن سبیل اللہ۔ اللہ کہتا ہے وہ کافر ہوں گے نہیں، کون کافر ہو گئے؟ فصدوا عن سبیل اللہ، اللہ کہتا ہے وہ کافر ہو گئے جو لوگوں کو اللہ کی سبیل سے روکتے رہے۔ نہیں ایسے جانے نہیں دوں گا میں، یہ شیعہ بیٹھے ہیں جڑا علی اور ولی اللہ پڑھتا دے اور مقصر کامران دے جلسے دے آندا ہی نہیں، ایسے یہ نہ جڑا، وہ کافر ہو گئے اللہ کی سبیل سے، سبیل سے کس سے روکتے رہے؟ یہ نشانی جو مولوی چلے آجے، تسلی رکھو 2 منٹ تو بعد نہیں پڑھنا، میں 10 منٹ تک کہہ کے 5 منٹ نہیں پڑھنا۔ سورہ فرقان 27 نمبر آیت، تو ساتھ جب قرآن دی آیت پہ بولے گا ان مرتضی سلام کرے گا، یا اللہ یا اس ظالم والا القدائے یا لیتنی اتخستو مع رسول سبیلا، قیامت والے دن ظالم ہاتھوں کو کاٹ کاٹ کے کہے گا کاش میں نے رسول کے ساتھ سبیل کو،
हाय हाय माना होता सबील कोई रास्ता नहीं, सबील वजूद है, जो सबील से रोके काफिर, जो रसूल के साथ सबील को न माने जाले। वारे से कुरान से पूछा गया ये सबील क्या है, जिस तक जाने से रोको अल्लाह से भले बंदे को आखिरी में मिला बंदे ऐसे किधर अल्लाह के बंदे हो, जितने बैठे हो सारे अल्लाह के बंदे हो, जो इस जुमले को समझने मुझे पढ़ने की जरूरत ही नहीं, हम सारे राजे संगत मेरी सारी खड़ी है मेरे साथ जुमला बोलेंगे, हम सारे अल्लाह के बंदे हैं, लेकिन अजीब जो बंदगी की मेराज पर पहुंच जाएगा उसे हक है वो कहे बंदाए मर्तजा अली है है। और मेरे मौला शादी ऐसे ही जुमला रख के चले आ जाए, सबील लकब है मेरे मौला अली का, कुरान कहता जो सबील से रोके वो काफिर है, तो कामरान का जल से मुर्तजा महबूब ने आखिर तसद्दुक तो उसे जुमला कहने लगा, जो कब चाह जिस वक्त भी अली तक जाने से रोके मुकसर नहीं काफिर शहशाह मुसाइब मरक्का दर।